हेलो गाइस। CSS PMS गुरु में आप सबको खुश आमदीद। पाकिस्तान अफेयर्स का जो एक फेज़ पॉलिटिकल मूवमेंट है 1906 से 1935, उस बीच जितने भी मूवमेंट्स हो रही हैं उसके बारे में हम पढ़ रहे हैं। और आज का जो हमारा टॉपिक है वो नेहरू रिपोर्ट के बारे में है। ये एक इम्पोर्टेंट टॉपिक है और इसको समझने की कोशिश करें, इसके कॉन्सेप्ट को देखने की कोशिश कर लें, क्योंकि हमारे जितने भी दोस्त होते हैं वो जब इस तरह के टॉपिक पढ़ते हैं, एग्ज़ाम के लिए तैयारी करते हैं, वो अक्सर इनके कंसेप्ट को मतलब समझते नहीं और उनको फिर वैसे ही याद करने की कोशिश करते हैं, रट्टा लगाने की कोशिश करते हैं। मुझे ख़ुद भी याद है कि हम जब पढ़ रहे थे, हम जब ऐसे टॉपिक पढ़ते थे तो वैसे ही उसको देख देख के रट्टा लगाने की कोशिश करते थे। लेकिन मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि इनको आप देखें और समझने की कोशिश करें, इसकी कंसेप्ट को समझने की कोशिश करें कि नेहरू रिपोर्ट में कौन सी बातें आई थी और नेहरू रिपोर्ट को सामने लाने का मकसद क्या था और ये क्यों सामने लाया गया, और उसके बाद फिर इसके रिपरकशंस क्या हुई थी। और फिर साथ में जो 14 पॉइंट जो कायदे आज़म ने इसके अगेंस्ट जो एक उन्होंने लिखे थे, उसका उनका क्या मकसद था। तो इनके मकसद को समझने की कोशिश करें और इसकी वजह से जो हालात पैदा हो रहे थे उसको समझने की कोशिश कर लें। आप वो जो हालात थे उसको अंदाज़ा लगाने की कोशिश कर लें कि जिस टाइम नेहरू रिपोर्ट आई थी वो क्यों आई थी और नेहरू रिपोर्ट किस लिए लाया गया था, वो उसका मेन मकसद क्या था। आप इन चीज़ों को समझने की कोशिश कर लें। और मैं आपको बार बार यही बताता आ रहा हूँ कि CSS PMS गुरु का मेन मकसद ही यही है कि आपको इसकी इनकी कॉन्सेप्ट जो है वो क्लियर करवा सके। आपको ये नहीं कि जो पॉइंट्स इसमें डाल के आपसे ये कहा जाए कि वो पॉइंट्स अपने पास नोट कर लें, उसको आप रट्टा लगा लें, नहीं, बल्कि वो पॉइंट्स आप देखने की कोशिश कर लें। इसलिए हम ज़्यादा इसमें थ्योरेटिकल जो चीज़ें होती हैं वो ज़्यादा हमने ऐड नहीं किया, इसलिए हम एक बुलेट सा एक आपको एक व्यू दे रहे हैं हर एक लेक्चर में, ताकि वो कॉन्सेप्ट आपको क्लियर हो, वो आप उसको समझ पाएँ। उसके बाद ख़ुद से भी बंदा लिख सकता है, उसके बाद ख़ुद से भी बंदा दूसरी चीज़ों से भी रिसर्च कर सकता है, बुक्स भी देख सकता है। इसलिए आप इसको इसको समझने की कोशिश कर लें। तो देखते हैं इसके बैकग्राउंड को। इससे पहले लेक्चर में हमने बात की साइमन कमीशन के बारे में, और साइमन कमीशन में क्या बातें सामने लाई गई और साइमन कमीशन क्यों इंडिया सब कॉन्टिनेंट आई थी और उनका मेन मकसद क्या था, उनके मेन पॉइंट्स क्या क्या थे। मतलब एक बैकग्राउंड बहुत ज़रूरी चीज़ होता है ना, उसका बैकग्राउंड क्या था वो आपने इससे पहले लेक्चर में देख लिया। अगर आपने वो व्यू नहीं किया है तो मैं भी आपको फिर रिकमेंड करूँगा कि आप पहले वो देख के फिर ये लेक्चर कंटिन्यू कर लें। तो ये नेहरू रिपोर्ट का भी जो बैकग्राउंड आप देखेंगे, इसका मेन मकसद जो जो जैसे ही साइमन कमीशन फेल हो गई, वहाँ पे कोई रिप्रेजेंटेटिव इंडिया का था नहीं, तो इसकी वजह से एक इंडियन पॉलिटिशियंस जो थे उन्होंने डिसाइड की कि ये जितने भी कॉन्स्टिट्यूशनल डिमांड्स है वो हम खुद फॉरवर्ड कर लें। ठीक है, यहाँ तक जो बातें आ रही थी वो ज़्यादातर जो ब्रिटिश अपनी तरफ से ऐड करके चेंजेस करके रिफॉर्म्स बना रहे थे, लेकिन अभी हम ऐसा ऐसा एक काम करते हैं कि सारे एक ऑल पार्टी कॉन्फ्रेंस बुलाते हैं और सारे बैठ के इंडिया के लिए एक मखसूस डिमांड्स बनाते हैं ताकि वो कॉन्स्टिट्यूशन में लाया जाए, और लाने से जो इंडिया की जो कॉन्स्टिट्यूशन रिफॉर्म्स है वो इजीली आसानी से कवर हो जाएँ, वो कामयाब हो जाएँ। क्योंकि इससे पहले कभी साइमन कमीशन आता है तो कभी 1919 का एक्ट आता है, तो फिर मुख्तलिफ़ चीज़ें आती, तो उससे वो चीज़ हल होने वाला नहीं है, और वो बार बार जो इंडियन पॉलिटिशियंस हैं वो भी उसकी बाइकाट्स कर रहे हैं। तो इसलिए बेहतर है कि हम ख़ुद आपस में बैठते हैं और बैठ के एक ऑल पार्टी कॉन्फ्रेंस में ये चीज़ें हम ख़ुद अपने जो कॉन्स्टिट्यूशनल डिमांड्स हैं वो हम सामने रखते हैं। तो इस हवाले से कांग्रेस ने एक ऑल पार्टी कॉन्फ्रेंस बुला ली। इसमें मुस्लिम लीग को भी मदऊ किया गया, लेकिन मुस्लिम लीग ने इसे जाने से इनकार किया, और इसमें तकरीबन कोई 29 पार्टीज थे। उन्होंने इसको उनको इनवाइट किया गया, और उनमें से काफ़ी कुछ पार्टीज़ जो थे वो उन्होंने ज्वाइन की, लेकिन मुस्लिम लीग ने जाने से इनकार किया। ए कमेटी फ्रेम्ड कंप्राइजिंग जूरिस्ट हेडेड बाय मोतीलाल नेहरू एंड हिज सन जवाहरलाल नेहरू, और उसमें मुख्तलिफ कानूनदान थे, मुख्तलिफ पॉलिटिशियंस थे, जूरिस्ट थे। तो वो सारे बैठ के कॉन्स्टिट्यूशन उन्होंने एक फ्रेम की, एक डिमांड्स फ्रेम की, जिसको हेड जो किया था मोतीलाल नेहरू ने किया था। उनका बेटा जो बाद में प्राइम मिनिस्टर बना था इंडिया का, जवाहरलाल नेहरू, तो वो उसको चेयर कर रहे थे।
تو ٹو مسلمس سر علی امام ایم شعیب قریشی ور ان دا کمیٹی. وہ دو مسلم ریپرزنٹیٹیو جو تھے سر امام اور شعیب قریشی وہ اس میں انوالو تھے، وہ بیٹھے تھے. حالانکہ ایک ایم سی کیو بھی آتا ہے کہ اکثر میں نے دیکھا ہے جو ون سبجیکٹ جو ایم سی کیوز کو یہ پچھلے دنوں ہی ایک اسسٹنٹ ڈائریکٹر کی میرے خیال میں آئی بی میں تھا یا کوئی نیب میں تھا، اس میں یہ کوشچن آیا تھا کہ جو نہرو رپورٹ ہے اس کو ڈرافٹ کس نے کیا تھا، اس میں جو ایک مسلم تھا وہ کون انوالو تھا، وہ شعیب قریشی تھا. ٹھیک ہے، وہ ایم سی کیو میں نے دیکھا تھا. تو یہاں پہ آپ کو ایک ایم سی کیوز بھی ملتا ہے. تو شعیب قریشی اور سر علی امام وہ انوالو تھے. اور کمیٹی ڈرافٹڈ اے رپورٹ نون ایز نہرو رپورٹ. اور یہ کمیٹی جو آل پارٹی جو کانفرنس تھی انہوں نے ایک رپورٹ بنائی جس کو ہسٹری میں نہرو رپورٹ کے نام سے جانا جاتا ہے. تو گائز دیکھتے ہیں اس کی مین ریکمنڈیشنز کیا تھیں، اس میں مین جو پوائنٹس کیا تھیں وہ پوائنٹس دیکھنے کی کوشش کرتے ہیں. پہلا جو تھا وہ سیپریٹ الیکشن از ریجیکٹڈ. یہ آل پارٹی کانفرنس کے جتنے بھی ریپرزنٹیٹیوز تھے، پارٹیسپینٹس تھے، انہوں نے کہا تھا کہ نہیں، یہ سیپریٹ الیکشن کا جو سسٹم ہے یہ ریجیکٹ ہونا چاہیے، ہم ایک جوائنٹ الیکشن ہی ٹھیک ہے. اور دوسرا پوائنٹ انہوں نے جو کیا تھا، مسلمس کے لیے 1/3 کی جگہ 1/4 سیٹ مہیا کی جائے لیجسلیٹو کونسل میں. ٹھیک ہے، دوسری بات. تیسری بات، نو ریزرویشن سیٹ فار مسلمس ان پنجاب اینڈ بنگال. پنجاب اور بنگال میں کوئی ریزرو سیٹ مسلمانوں کو نہیں دینا چاہیے. ٹھیک ہے. فورتھ، ہندی وڈ بی آفیشیل لینگویج. ٹھیک ہے، فورتھ. اور ففتھ، سندھ سپریشن فرام بامبے اینڈ پروونشل اسٹیٹس. یہ ایک انہوں نے بات کی کہ سندھ کو سپریٹ کرنا چاہیے، لیکن اس پہ بھی انہوں نے ایک کنڈیشن لگا تھی کہ اگر وہ اپنے ایکسپینسز خود بیئر کر سکے تو. ٹھیک ہے، مطلب سندھ اپنے لیے اگر ریونیو جنریٹ کر سکتا ہے تو اس کو بامبے سے الگ کرنا چاہیے. اور ڈبلیو ایف پی کو انہوں نے پروونشل اسٹیٹس دینے کی حامی بھری تھی. اور جو سینٹرل گورنمنٹ ہے وڈ کمپرائز اے پی ایم along with 6 ممبرس اپوائنٹڈ بائی گورنر جنرل. ایک سینٹرل گورنمنٹ ہونی چاہیے جس میں پی ایم ہونا چاہیے، پی ایم کے ساتھ 6 ممبرز ہونے چاہیے، اور وہ اپوائنٹ کون کرے گا؟ وہ گورنر جنرل کرے گا. تو گائز یہ نہرو رپورٹ کے جو پوائنٹس ہیں یہ آپ دیکھنے کی کوشش کر لیں. یہ آل پارٹی کانفرنس کی اصل میں ان کے کانسٹیٹیوشنل جو ریکمنڈیشنز تھی وہ ہونے کے بجائے جتنے بھی مسلمانوں کی الگ سے جو ریکمنڈیشن، مسلمانوں کی جو ڈیمانڈس ہوتی تھی ان کو انہوں نے ہٹ کیا ہے. ٹھیک ہے، آپ سمجھ رہے ہیں نا، آپ دیکھ رہے ہیں کہ مسلمان پہلے یہ کیا چاہ رہے تھے کہ سپریٹ الیکٹریٹ ہونے چاہیے. مطلب وہ اپنے ڈیمانڈس، اپنے کانسٹیٹیوشنس میں چینجز لانے کے بجائے، خود ایسی نئی چیزیں اس میں لانے کے بجائے انہوں نے جتنے بھی مسلمانوں کی ڈیمانڈس تھی وہ انہوں نے ہٹ کیے، وہ انہوں نے وائلیٹ کیے. سپریٹ الیکشن کا مسلمانوں کا ڈیمانڈ تھا، وہ انہوں نے کہا کہ نہیں ہونا چاہیے. 1/3 سیٹ وہ مانگ رہے تھے، انہوں نے کہا نہیں بھائی 1/4 ہوگا. ٹھیک ہے، وہ کہتے تھے کہ پنجاب اور بنگال میں مسلمانوں کو ریزرو سیٹ ہونی چاہیے ایز کمپیئر ٹو دیئر پاپولیشن، لیکن انہوں نے کہا نو ریزرو سیٹ. ٹھیک ہے. اور اردو تو پہلے ہی سے آفیشیل لینگویج تھا، انہوں نے کہا نہیں ہندی اس کو ریپلیس کرنا چاہیے. یہ 4 ڈیمانڈز جو تھے وہ تو مسلمس کے تھے. تو یہ خود ریفارمز میں چینجز ریفارمز لانے کے بجائے، جو ڈیمانڈس آگے لانے کے بجائے، یہ تو مسلمس کے جو ڈیمانڈس تھے وہ انہوں نے وائلیٹ کیے. ٹھیک ہے نا، آپ سمجھ رہے ہیں نا. اور پھر انہوں نے کہا جو 5th کا جو ڈیمانڈ تھا وہ بھی مسلمس کا تھا کہ سندھ کو سپریٹ کرنا چاہیے، لیکن اس میں بھی انہوں نے یہ بات ڈال دی کہ اگر وہ اپنے ایکسپینسز بیئر کر سکتا ہے تو. مطلب 5 جو ڈیمانڈس تھی، 5 جو یہ کانسٹیٹیوشن میں چینجز چاہتے تھے وہ تو مسلمانوں کے اگینسٹ ہی جا رہی تھی. تو آل پارٹی کانفرنس میں مسلم لیگ کہاں سے آ جاتے؟ ٹھیک ہے، وہ سمجھ رہے تھے یہ ایسا ہی کام ہونا ہے. تو اسی وجہ سے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ ایک کیسی ہائپوکریٹک، مطلب ایک انہوں نے رویہ رکھا تھا معتصبانہ انہوں نے رویہ رکھا، موتی لال نہرو اس کے بیٹے نے، کہ یار یہ جتنے بھی ڈیمانڈس آپ کر رہے ہو برٹش ہے کہ آئندہ جو کانسٹیٹیوشن کی چیزیں ہیں یہ چیزیں اس میں لانی چاہیے، تو اس سے تو مسلمانوں کو آپ ان کے حقوق ہی وائلیٹ کر رہے ہو، تو یہ کس طرح ایک ریفارمس آئے گا؟ ٹھیک ہے. تو یہی باتیں تھیں، یہ آپ سمجھنے کی کوشش کریں. نہرو رپورٹ کو اس لیے مسلمانوں نے اس ٹائم ایک اس نظریے سے دیکھا تھا کہ اس میں جو بھی انہوں نے ریکمنڈیشن کی تھی وہ ایک بھی مسلمانوں کے حق میں نہیں تھا. تو یہ انڈیا کے بھلائی کے لیے الٹا انہوں نے انڈیا کو نقصان کرانے کی کوشش کی تھی نہرو رپورٹ میں. سمجھ رہے ہیں نا، اس کو آپ سمجھنے کی کوشش کر لیں کہ انہوں نے جو باتیں کی تھی، یار سپریٹ الیکشن کی باتیں کی تھی، مسلمانوں کے اگینسٹ جاتی. 1/3 کی بجائے 1/4 سیٹ انہوں نے لیجسلیشن کونسل میں. ریزرویشن فار مسلمس ان بنگال اینڈ پنجاب وہ انہوں نے ریجیکٹ کر لی. ہندی کو انہوں نے کہا کہ ریپلیس کر لیں اردو کی جگہ. سندھ کو سپریٹ کر لیں، لیکن اگر وہ اپنے ایکسپینسز اگر بیئر کر سکتا ہے، ریونیو اپنے لیے جنریٹ کر سکتا ہے، تو پھر یہاں کیسی آپ ایک ریفارمز لانے کی کوشش کر رہے ہو؟ یہ تو ٹوٹلی اگینسٹ مسلم سے.
تو اسی بات پہ یہ مین پوائنٹس تھے گائس. ہندو جو کہ ان کے لیڈر موتی لال نہرو اور ان کے بیٹے کا جو انہوں نے ایک نہرو رپورٹ کا جو ہسٹری میں اسے آپ نہرو رپورٹ کے نام سے جانتے ہیں. تو یہ لیکچر اس کے اوپر تھا. امید ہے کہ آپ کو اس کی سمجھ آئی ہوگی, آپ کو اس کی کنسیپٹ جو ہے وہ کلیئر ہو چکی ہوگی. تو اگلے لیکچر میں دیکھتے ہیں قائد اعظم کے جو 14 پوائنٹس تھے کہ اس کے اگینسٹ قائد اعظم نے کیا بات کی, اس کی پھر ریپرکشنز کا کیا ہوئی. تب تک اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ.